अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। डिस्कवर द वर्ल्ड के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन इकराम, इस रूए ज़मीन पर एक ऐसा शहर भी अपना वजूद रखता है जिसके बारे में पूरी दुनिया के 1.5 अरब मुसलमान ये दावा करते हैं कि अगर कोई इन्हें आंखें बंद करवाकर इस शहर में दाखिल करवा दे तो भी वो पहचान लेंगे कि वो इस खास शहर में दाखिल हो चुके हैं। और इसकी वजह बयान करते हुए बताया जाता है कि इस शहर में पहुंचते ही इनकी दिली कैफियत मुकम्मल तौर पर बदल जाती है। इन्हें सुकून की एक ऐसी लहर अपने जिस्म में महसूस होती है कि इन्हें सेकंड्स में इस बात का एहसास हो जाता है कि अब वो इस दुनिया के सबसे अफजल, सबसे पाकीज़ा और सबसे अहम शहर में अपना कदम रख चुके हैं। एक ऐसा शहर जिसकी पाकीज़गी के गुण न सिर्फ मुसलमान बल्कि गैर मुस्लिम भी गाते हैं। जी हाँ दोस्तों, आलमी इदारा सेहत ने दिन रात की तहकीकात, मुशाहिदात और अरसे से की जाने वाली जांच पड़ताल के बाद मदीना मुनव्वरा को दुनिया का सबसे पहला सेहतमंद शहर करार दिया है। ये नहीं, सऊदी अरब जिसे सरजमीन अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम भी कहा जाता है कि दूसरे मुकद्दस तरीन शहर मदीना मुनव्वरा को आलमी इदारा सेहत ने दुनिया का साफ शफाफ शहर करार दिया है, जबकि गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक आलमी इदारा सेहत ने मदीना मुनव्वरा को इंसानी सेहत के लिए दुनिया के शफाफ और बेहतरीन शहरों की सफ में शामिल कर लिया है। प्यारे दोस्तों, आलमी इदारा सेहत की जानिब से एक बैनुल-अक़वामी सर्वे के बाद ये आलमी रैंकिंग जारी की गई। याद रहे कि यह एजाज़ इस शहर को यूं ही नहीं दिया गया कि किसी एक ने कहा तो दुनिया में इसका प्रचार हो गया, बल्कि आलमी इदारा सेहत की जानिब से सेहत अफजा शहरों के तयन के लिए कमेटी में 22 हुकूमती, कम्युनिटी और रजाकार तंजीमों के नुमाइंदे शामिल होते हैं, जो कि आलमी इदारे की एक्रीडेशन तैयार करने में मुआवनत करते हैं, जो किसी भी शहर के दौरे और तफसीली जायजे के बाद ये ऐलान करते हैं। नाज़रीन, ये वो हकीकत है जो कि 1400 साल पहले अल्लाह ताला के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस शहर में कदम रंजा फरमाने के बाद पूरी दुनिया पर अया हो गई थी, जिसका सबूत वह हदीस मुबारक है जिसे सैयदना अब्दुल्ला इब्ने अमीरुल मोमिनीन सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत फरमाते हैं कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी किसी सफ़र से काफ़िले की सूरत में तशरीफ़ लाते हुए मदीना दाखिल होते तो मदीना को मुखातिब करते हुए फरमाते कि ए पाकीज़ा शहर, ए तमाम शहरों के सरदार शहर। इसी तरह इमाम बुखारी सही बुखारी में हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत फरमाते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे एक ऐसे शहर में हिजरत का हुक्म हुआ है जो कि दूसरे शहरों को खा लेगा, यानी सबका सरदार बनेगा। मुनाफिक इसे यसरब कहते हैं, लेकिन इसका नाम मदीना है। वो बुरे लोगों को इस तरह बाहिर कर देता है जिस तरह भट्ठी लोहे के जंग को निकाल देती है। इस तरह एक और मुकाम पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि शहर मदीना तैयब है और ये मैल कुचैल को इस तरह दूर करता है जिस तरह आग चांदी का मैल दूर करती है। जबकि बुखारी शरीफ की एक रिवायत में है कि हम नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ग़ज़वा तबूक से वापस आए, हत्ता कि हमने जब मदीना को सर उठाकर देखा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये ताबा है। सही बुखारी में इस रिवायत की शरह में मदीना मुनव्वरा को ताबा का नाम दिए जाने की वजह बयान करते हुए शारहीन लिखते हैं कि बाज़ अहले इल्म फरमाते हैं कि ये नाम इसलिए दिया गया क्योंकि इसकी मट्टी और हवा पाक है, और इस नाम के सही होने पर वाज़ेह दलील ये है कि जो भी मदीना मुनव्वरा में क़याम पजीर होता है वो इसकी मट्टी और इसके दरो दीवार से पाकीज़ा और खुशगवार एहसास पाता है, जबकि ये चीज़ इस शहर के अलावा दुनिया के दूसरे किसी शहर में नहीं पाई जाती। बस ये साबित होता है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1400 साल कबल ही इस शहर की पाकीज़गी का इल्म रखते थे, लेकिन मौजूदा दौर में इस बात का अदराक आज 1400 साल गुजर जाने के बाद इन कुफार को हुआ है जो कि दिन रात मुसलमानों के खिलाफ प्रोपेगंडे करते नहीं थकते। दोस्तों, ये शहर न सिर्फ सफाई सुथराई के लिहाज से सेहतमंद करार दिया गया है बल्कि हर किस्म की बीमारियों से महफूज और खुराक की सेहत अफजा उसूलों को मद्देनजर रखते हुए भी सेहतमंद बताया गया है। मुस्लिम शरीफ की हदीस में मरवी है कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान फरमाते हैं कि लोग बाग का सबसे पहला फल देखते तो इसको लेकर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होते। आप इसको लेते और ये दुआ फरमाते कि ए अल्लाह, हमारे फल में बरकत अता फरमा, हमारे शहर में बरकत अता फरमा, हमारे सा में बरकत फरमा और हमारे मद में बरकत अता फरमा। ए अल्लाह, बेशक इब्राहीम तेरे बंदे, तेरे खलील और तेरे ही नबी हैं, और बेशक उन्होंने तुझसे मक्का के लिए दुआ की और मैं भी मदीना के लिए इस तरह की दुआ करता हूँ जैसा कि इब्राहीम ने मक्का के लिए दुआ की।
اس طرح بیماریوں سے پاک رکھنے کے لیے جو دعا فرمائی گئی اس کو کچھ اس طرح مروی کیا گیا ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کرام مدینہ تشریف لائے تو مدینہ کے قیام کے زمانے میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ بخار میں مبتلا ہو گئے۔ یہ ایک سخت قسم کا بخار تھا جو کہ وبا کی شکل میں اہل مدینہ کو آنا تھا اور جس کو آتا اسے بہت زیادہ کمزور کر دیا کرتا تھا، جس سے صحابہ کرام کے مدینہ منورہ سے بد دل ہونے کا بھی اندیشہ تھا۔ اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا فرمائی کہ اے اللہ ہمارے دلوں میں مدینہ کی محبت پیدا فرما دے، جیسا کہ ہمارے دلوں میں مکہ کی محبت ہے یا اس سے بھی زیادہ، اور مدینہ کی آب و ہوا کو درست فرما دے۔ ناظرین، مدینہ منورہ کی تاریخی حیثیت پر بات کریں تو معلوم ہوتا ہے کہ مدینہ منورہ کا قدیم نام یثرب تھا، یعنی فتنہ و فساد والا شہر، کیونکہ عرصہ دراز سے یہ ایک اہم تجارتی قصبہ تھا اور یہاں کے بت پرست باشندے ہر سال زیارت مکہ کیا کرتے تھے اور دونوں شہروں کا بت منات تھا۔ یہ شہر عرب یہودیوں کا بھی مرکز تھا، جبکہ بہت سی روایات کے مطابق اسے حضرت نوح علیہ السلام کی اولاد میں سے قوم آلکا نے سب سے پہلے آباد کیا۔ پھر یہود کی آمد ہوئی تو وہ صدیوں تک اس علاقے پر قابض رہے۔ اوس اور خزرج بنو قحطان سے تھے جو کہ پہلے یمن میں آباد تھے۔ جب وہاں کے حالات خراب ہوئے تو ان کے جد اعلیٰ عمرو بن عامر نے وہاں سے نقل مکانی کا فیصلہ کیا۔ اس کی اولاد عرب کے مختلف علاقوں میں آباد ہو گئی۔ ناظرین اکرام، اوس اور خزرج سگے بھائی تھے۔ ان کے والد کا نام حارثہ بن سالبہ بن عمر بن عامر تھا، جبکہ یمن میں آباد تمام قبائل کا جد اعلیٰ قحطان تھا۔ اور تاریخی روایات سے ثابت ہوتا ہے کہ سب سے پہلے جس نے عربی زبان میں گفتگو کی وہ یہی قحطان تھا۔ اس کی اولاد کو العربۃ المتعربہ کہا جاتا ہے، یعنی وہ لوگ جن کی مادری زبان ہی عربی تھی۔ اس طرح حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد کو العربۃ المستعربہ کہا جاتا ہے، کیونکہ ان کی زبان عربی نہیں تھی بلکہ انہوں نے بنو جرہم سے یہ زبان سیکھی تھی۔ عربوں کی ایک تیسری قسم ہے جنہیں عربۃ العربہ کہا جاتا ہے۔ اس سے مراد عاد، سمود، تسم، جدیس، املیک وغیرہ قبائل میں جن کی نسلیں منتقل ہو چکی ہیں۔ لیکن علم انساب کے کچھ ماہرین کی یہ رائے بھی ہے کہ قحطان بھی حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد سے ہیں۔ اوس اور خزرج کی زیادہ تر اولاد یثرب اور اس کے مضافات میں آباد ہوئی۔ رفتہ رفتہ ان کی تعداد میں بھی اضافہ ہوتا گیا۔ شروع میں یہود اور بنو قحطان کے درمیان دوستی اور تعاون کا معاہدہ رہا، لیکن ان کی بڑھتی ہوئی تعداد سے خائف ہو کر یہودیوں نے معاہدہ توڑ دیا، جس کے بعد خوف اور بے یقینی کی اس فضا میں بنو قحطان میں ایک نامور فرزند مالک بن اجلان پیدا ہوا۔ اس نے اپنی بکھری ہوئی قوم کو دوبارہ سمیٹنے میں اہم کردار ادا کیا، لیکن دونوں قبیلوں نے اسے اپنا سردار تسلیم کیا اور جلد ہی اوس و خزرج یہودیوں سے زیادہ طاقتور ہو گئے۔ یہودیوں نے جب دیکھا کہ اب وہ میدان جنگ میں ان قبیلوں کو شکست نہیں دے سکتے تو انہوں نے سازش کے روایتی ہتھ کنڈے استعمال کرنا شروع کر دیے۔ دونوں قبائل کے درمیان نفرت کے بیج بونا شروع کر دیے اور کچھ ہی عرصے بعد اوس و خزرج میں دشمنی شروع ہو گئی، جو کہ پہلی صدی عیسوی سے چھٹی صدی عیسوی تک جاری رہی۔ ناظرین، واقعہ ہجرت سے 4-5 سال پہلے اوس و خزرج میں ایک لرزہ خیز خونی جنگ ہوئی جسے جنگ بغاس کے نام سے جانا جاتا ہے۔ بہت زیادہ نقصان اٹھانے کے بعد دونوں قبائل کو احساس ہوا کہ صلح ہونی چاہیے اور کسی ایک شخص کی سربراہی پر متفق ہونا چاہیے۔ 2 افراد کے نام سامنے آئے، عبداللہ بن ابی اور ابو عامر راہب۔ عبداللہ بن ابی کے نام پر اتفاق ہوا، جس کی تاج پوشی کی ابھی تیاری ہو رہی تھی کہ سن 622 میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے دیگر ساتھیوں نے مکہ کے کفار کے مظالم سے تنگ آ کر مدینہ منورہ ہجرت کی، تو مدینہ کی نہ صرف فضا بدل گئی بلکہ صدیوں سے فتنہ و فساد والے اس قصبے کو نئی امن و امان والی زندگی مل گئی۔ لہٰذا نبی آخر الزماں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد پر اس کا نام مدینۃ النبی پڑ گیا اور یہ شہر اولین اسلامی ریاست کا دارالخلافہ بنا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد پر تاریخی میثاق مدینہ طے پایا۔ اس کے علاوہ مواخات کے تحت تمام مسلمان مہاجرین اور انصار کو بھی بھائی بھائی بنا دیا گیا، جس کے ساتھ جنگ بدر، احد اور احزاب کے غزوات کے بعد فتح مکہ کا تاریخی واقعہ رونما ہوا۔ تاہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے جائے پیدائش مکہ مکرمہ میں رہنے کے بجائے دوبارہ مدینہ منورہ واپس آ گئے اور یہیں سکونت پذیر ہوئے اور یہیں پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زندگی مبارک کے آخری ایام گزارے۔ یاد رہے دوستو کہ یہ شہر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پسندیدہ جگہوں میں سے ایک تھا، جس کے لیے آپ نے بے انتہا دعائیں کی۔
اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہی برکت سے آج تک اس شہر کو پاکیزگی کی ایک مخصوص حیثیت حاصل ہے، جس کی وجہ سے عالمی ادارہ صحت یعنی WHO نے مدینہ منورہ کو دنیا کا صحت مند شہر قرار دیتے ہوئے اسے سرٹیفکیٹ جاری کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ اس شہر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دن بدن ایسی ترقیاں عطا فرمائے کہ دشمنان اسلام بھی اس شہر کی فضیلت ماننے پر مجبور ہو جائیں۔ آمین ثم آمین۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام دیکھنے اور سننے والوں کو مدینۃ النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بار بار زیارت عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ اسی خوبصورت دعا کے ساتھ ہماری آج کی اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو اپنے تمام سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر زیادہ سے زیادہ شیئر کر کے ہماری حوصلہ افزائی کیجیے گا، اور کومنٹس کی صورت میں اپنی رائے دینا ہرگز مت بھولیے گا۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔